अस्सलाम वालेकुम। तुर्की के कैपिटल अनकरा शहर से आपका भाई आपका दोस्त आपको कहता है वेलकम। यार, आज की जो वीडियो है इट्स अबाउट नफूस। हुआ कुछ यूँ है कि सऊदी अरब से मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझसे ही गॉट इन टच विद मी एंड ही सेड कि भाईजान मैंने 2020 में अनकरा के अंदर उन्होंने मुझे इलाका मामा का इलाका था यार, गुलवेरन गुलवेरन के अंदर मैंने फ़्लैट लिया था और अपनी टीआरसी बना के मैं घर किराए पे दे के वापस सऊदी अरब चला गया। उसके बाद 2-3 दफ़ा आके हॉलीडेज़ करके चला गया, तो घर मेरा रेंट पे ही था। तो मैं वहाँ पे मैंने नफूस नहीं करवाया अपना, और अभी मैं दोबारा तुर्की शिफ्ट होना चाह रहा हूँ। तो मुझे बताएं कि मेरा जो इलाका गुलवेरन का है वो तो उस लिस्ट में अब आ गया है जो कि फॉरेनर्स के लिए बंद हो गई हैं। तो मैं अब अपना नफूस कैसे करवाऊँ? तो मैंने उनसे काफ़ी तफसीली मेरी उनसे बात हुई, तो मैंने 2-3 रास्ते बताए। मैंने कहा जी, लेकिन उन रास्तों में ये था कि नफूस आपका हो नहीं सकता, सो व्हाट आर दी अदर ऑप्शंस यू हैव। लेकिन नफूस अब आपका वहाँ पे नहीं हो सकता। वो काफ़ी मतलब कह रहे थे कि जी मैं कोई लॉर करूँ क्या करूँ, क्योंकि मैंने जो घर लिया वो तो मैंने 2 साल पहले लिया था। लेकिन गाइस, द अनफॉर्चुनेटली द सिचुएशन वाज, अगर आपने तुर्की में, अगर मेरे ये आप सबको एडवाइस है, अगर आपने यहाँ पे घर लिए हुए हैं और आपने अपना नफूस नहीं करवाया हुआ, तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी अपना जो नफूस है वो आप करवा लें। वक्त का कुछ पता नहीं होता, हालात का कुछ पता नहीं होता। ये जो रूल्स आ रहे हैं ये भी एकदम ही आए हैं। पिछले साल तक, इस महीने पिछले साल तक सत्ते खैरें थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, ऑल इज़ वेल था। हर तरफ से सब अच्छे की रिपोर्ट थी। लेकिन जब चेंजेस आई हैं तो फिर एकदम आती रही हैं, मतलब नॉन स्टॉप आती रही हैं। तो आई एज्यूम कि अगले साल चूँकि इनके इलेक्शन है, इलेक्शन तक ये और भी आती रहेंगी। तो डोंट वेस्ट योर टाइम। अगर आपने अपना घर लिया हुआ है, इवन दो अगर वो उस इलाके में नहीं है जहाँ जो बैन है, अगर वो उस एरिया के अंदर है फिर तो मतलब हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर वो उस एरिया के अंदर नहीं है जो फॉरेनर्स के लिए बैन है, तो आप काइंडली जल्दी से जल्दी अपना नफूस करवा लें। होता ये रहा है कि लोगों ने नफूस को इम्पोर्टेंट नहीं लिया। लेकिन जो मेरी इन भाई साहब से बात हुई है, मैंने उनको ये समझाने की कोशिश की है कि देखें, बेशक आपने घर पहले का लिया है, लेकिन आप अब जो रूल है कि 20% जो रेशो आ गई है, 20-80 की रेशो है। तुर्की के जिस इलाके में 20% से ज़्यादा फॉरनर हो जाएंगे वो इलाका फॉरनर्स के लिए बंद हो जाएगा। 20 और लोकल की रेशो 80%। पहले ये 75-25 पे था, बट एज ऑफ 1 जुलाई ये 20-80% पे ये चला गया। तो अगर आपने पहले अपना नफूस नहीं करवाया हुआ और पहले का आपने घर लिया हुआ है, तो इसका मतलब है घर लेने से कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। अगर आपका नफूस नहीं है तो आप उस 20% के अंदर नहीं हैं, अब आप ओवर 20 के ऊपर जाएंगे। बेशक जब आपने घर लिया था कोई 2 साल पहले या 3 साल पहले, और बहुत सारी ऐसी फैमिलीज़ हैं, ख़ास तौर पे जो यूरोपियंस हैं, चूँकि मैं ख़ुद यूरोप से आया हूँ एंड आई नो सो मैनी पीपल फ्राम यूरोप, जो यूरोप से मतलब फैमिलीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पे एज अ हॉलीडे होम्स टाइप के घर, मतलब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट्स की हुई थी। वो लोगों ने घर किराए पे भी नहीं दिए हुए थे, वो बस हॉलीडेज़ के लिए वो रखे हुए थे। अब उनको भी ये प्रॉब्लम है। लोगों ने नफूस को वेरी लाइटली लिया है, लेकिन अब जो प्रॉब्लम है, अगर कोई इलाका 20% फॉरनर पॉपुलेशन की वजह से फॉरनर के लिए बंद हो गया है, तो आपके घर होने के बावजूद अगर आपके साथ ये सिचुएशन है तो आप उस 20% के अंदर नहीं हैं। वो जो पहले के 20% जहाँ पे रह रहे हैं वो आगे अपना कंटिन्यू कर सकते हैं, जो 20% के बाद आ रहे हैं वो नहीं कर सकते, क्योंकि आप तो उस नंबर के अंदर पहले नहीं हैं। और जब इन्होंने ये मतलब रेशो निकाली है, ऑल दी फॉरनर्स इन दैट पर्टिकुलर एरिया वाज अकाउंटेड फॉर, आप उस अकाउंट से बाहर हैं। तो गाइस, डोंट टेक इट लाइटली। हालात का कुछ पता नहीं, वक्त का कुछ पता नहीं। अगर आपने घर लिया हुआ है, जैसे ही आपका कोई भी बिल, आपको पहला बिल जब भी रिसीव होता है, बिजली गैस पानी में से कोई भी बिल, मेरा ख्याल है जो स्ट्रेट फॉरवर्ड जो कनेक्शन है वो सबसे स्ट्रेट फॉरवर्ड इलेक्ट्रिसिटी का है, वो विद इन कपल ऑफ आवर्स है। आपने जब अपना इलेक्ट्रिसिटी का आप कनेक्शन लेते हैं तो विद इन मे बी एन आवर और 2 आवर्स
وہ آپ کی بجلی آپ کے اکاؤنٹ پہ آپ کے کھاتے میں چڑھ جاتی ہے اور آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اینڈ دین ود ان فیو ڈیز یو گیٹ یور بل. جیسے ہی آپ کو پہلا بل آتا ہے آپ اپنا سب سے پہلے جا کے نفوذ کروا کے اپنے آپ کو سیو کریں. لوگ آئی ریئلی ڈونٹ نو کہ لوگ مطلب نفوذ کو کیوں وہ اتنا وہ سیریس نہیں وہ لیتے. اب نفوذ کروانے کا جو طریقہ ہے وہ بھی کافی حد تک چینج ہو گیا اور تھوڑا سا ہارڈ اور کمپلیکیٹو ہو گیا. پہلے جو تھا مطلب یہ جولائی سے پہلے نہیں سوری یہ جو فارنرز کی جو سب سے پہلے لسٹ آئی ہے اس سے پہلے تک نفوذ کا بڑا آسان طریقہ تھا. آپ اپنا بل اٹھائیں کملک اٹھائیں اور مطلب آپ یہاں تو آپ بلدیہ کے آفس ان کو فون کر دیں کہ جی مجھے اپوائنٹمنٹ چاہیے اپنے نفوذ کے لیے, یا پھر آپ ڈائریکٹلی گوچ ادارے سے چلے جائیں. جو بلدیہ کے اپارٹمنٹ میں ہوتے جو بلدیہ کے دفتر میں جو آپ کی نفوذ ہوتا تھا وہ سم ٹائمز آپ کو نا سیم ڈے اپوائنٹمنٹ ملتی تھی آپ کے پرٹیکولر ٹائم پہ. آپ کے اس ٹائم پہ آپ جا کے اپنا جو کیملک نمبر انٹر کرتے تھے اور آپ کو اسی ٹائم پہ آپ کے سامنے وہ بتا دیتے کہ آپ اس نمبر کے کاؤنٹر پہ چلے جائیں. میں نے اپنے سب سے پہلا نفوذ بلدیہ کے دفتر سے کروایا تھا. چونکہ پہلے کچھ لوگ بلدیہ کے دفتر سے بھی کروا لیتے تھے اور گوچ ادارسی سے بھی یہ کروا لیتے تھے, اس کی وجہ سے گوچ ادارسی والوں پہ اتنا زیادہ رش نہیں ہوتا تھا. گوچ ادارسی پہ بھی آپ آن سیم ڈے اب جا کے وداؤٹ اینی اپوائنٹمنٹ وداؤٹ اینی لائک پرائر نوٹس آپ اپنا کملک اور بل اٹھا کے چلے جاتے تھے اور آپ کا وہ آن دا اسپاٹ آپ کی باری پہ آپ کا نفوذ کر دیتے تھے. لیکن اب اس کا پروسیس یہ ہے, اب آپ جاتے ہیں, اب جب بلدیہ کا تو بالکل کام اب یہاں پہ بند ہو گیا. بلدیہ سے آپ اپنا فارنر کروا ہی نہیں سکتا اپنا نفوذ, اٹ ہیز ٹو بی تھرو گوچ ادارسی. اب آپ گوچ ادارسی جائیں گے اور پہلے آپ نے اپنا کملک ان کو دکھا کے آپ کو وہ انٹری آپ کی لیں گے. آپ کا صرف نفوذ کی انٹری آپ کی نفوذ کریں گے نہیں, آپ کی اپوائنٹمنٹ کے لیے آپ کا کملک نمبر آپ کا سسٹم میں ڈال دیں گے اور کہیں گے جناب آپ اب گھر جائیں, آپ کو ٹیکسٹ میسیج آئے گا اور ٹیکسٹ میسیج اٹ ٹیکس اباؤٹ اے ویک ٹو کم. آپ کو ٹیکسٹ میسیج آتا ہے آپ کے ٹیلی فون نمبر پہ, اس ٹیکسٹ میسیج پہ لکھا ہوتا ہے جی اس دن اتنے بجے آپ کی نفوذ کی اپوائنٹمنٹ ہے. تو اٹ ٹیکس اباؤٹ لائک 20 days. پہلا مطلب ایک ہفتے کے بعد تو آپ کو آتا ہے ٹیکسٹ میسیج. اس ٹیکسٹ میسیج میں پھر تقریباً 10 دنوں کا مور اور لیس 10 دنوں کا ٹائم انہوں نے آپ کو دیا ہوتا ہے. تو ایون دین جب بھی آپ مطلب آپ نے اپنا یہاں پہ گھر اگر لیا ہوا ہے یا آپ نے گھر لینا ہے تو گائز سب سے پہلے اپنا جو بل آپ اپنا سارٹ آؤٹ کرتے ہیں کنیکشن لگوانے کے بعد سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ نفوذ کروانا ہے. بیکاز if something goes wrong, اگر کوئی تیسری لسٹ بھی کبھی اگر مثال کے طور پہ نکل آتی ہے اور آپ نے اپنا نفوذ نہیں کروایا ہوا اور آپ اس لسٹ میں نہیں ہیں تو گائز از گوئنگ ٹو بی اے ورتھ لیس. پھر آپ کی مطلب جو انویسٹمنٹ ہے وہ مطلب آپ اس کو ایز اے فیملی لیونگ یا لیونگ آپ اس کو استعمال نہیں کر سکیں گے. دی اونلی تھنگ یو کین ڈو جسٹ پٹ اٹ آن رینٹ پہ دے دیں یا اس کو گھر کو بند کر دیں, آپ کا وہاں پہ نفوذ نہیں ہوگا. تو گائز میں آئی ریئلی فیل سوری فار دیز پیپل کہ جنہوں نے یار یہاں پہ انویسٹمنٹس کی ہیں اور پہلے کی بہت پہلے کی ہوئی ہیں. مطلب جب یہاں پہ کوئی پرابلمس تھی ہی نہیں, کسی بھی قسم کی فارنرز پہ کوئی پرابلم نہیں تھی, اس ٹائم پہ انہوں نے انویسٹمنٹس کی ہیں. لیکن لاپرواہی میں مطلب وہ تھوڑے سے لاپرواہ ہو گئے یا انہوں نے کیئر نہیں کی یا پروبلی دے ڈنٹ ایون نو, تو وہ انہوں نے اپنا نفوذ نہیں کروایا. ناؤ دی انویسٹمنٹ از دیئر, ان کے جو گھر فلیٹ ہیں وہ ادھر ہی ہیں بٹ دے کین ناٹ گیٹ دیئر نفوذ اگر ان کا اس لسٹ میں ہے. بٹ اینی ہاؤ دس از اٹ فار ٹوڈے مائی فرینڈس. میں نے کہا یار آپ سے یہ شیئر کروں, اگر آپ اس کیٹیگری کے اندر ہیں کہ آپ نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے یا گھر لے کے رکھا ہوا ہے لیکن نفوذ نہیں کروایا, تو گائز لسن ٹو مائی ایڈوائس, گو اینڈ گیٹ اٹ ڈن, اٹ ڈزنٹ کاسٹ یو اینی تھنگ. اچھا یہ بھی میں آپ کو بات بتاؤں, نفوذ از ٹوٹلی فری, یہ بالکل فری سروس ہے گورنمنٹ کی طرف سے. یہ بلکہ فری سروس ہی نہیں, یہ لیگلی ریکوائرڈ بھی ہے. یو ہیو ٹو, اف یو آر لیونگ ان ٹرکی, اگر آپ کے پاس کملک ہے, یو مسٹ بی ان نفوذ سسٹم. اگر نہیں ہے دیٹس پنشیبل بائی فائن.
لیکن وہ ایک علیحدہ سٹوری ہے کہ یار وہ اتنا وہ مطلب اتنا آگے وہ جاتے ہیں، اتنا وہ سیریسلی اس کو لیں یا نہ لیں، دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری. بٹ اٹس ایکچولی ریکوائرڈ بائی دا لا کہ آپ ترکی میں وداؤٹ نفوس آپ ریزیڈنٹ نہیں رہ سکتے. تو گائز گیٹ اٹ ڈن، گیٹ اٹ ڈن ایز سون ایز یو کین. اٹ ڈزنٹ کاسٹ یو اینی تھنگ. آپ نے صرف گوچ ادارسی جانا ہے، اپنا کملک دینا ہے، آپ کو خود ہی اپوائنٹمنٹ آئے گی. دین یو گو آن یور اپوائنٹمنٹ اینڈ گیٹ اٹ ڈن اینڈ دیٹس جسٹ اباؤٹ اٹ. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگلے ولاگ میں آپ سب سے ملاقات ہوگی کسی نئی انفارمیشن یا کسی نئی داستان یا کسی نئی جگہ پہ. محمد زیب صدیقی کو انقرہ سے السلام علیکم.